أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिन पैगंबर का किस्सा सुनेंगे वो हैं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई के बेटे थे, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने निकाल दिया तो उनके साथ उनकी बीवी साहिबा हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाज़त से बल्कि उनके हुक्म से सदूम के शहर में रहाइश पजीर हो गए। ये उस इलाके का मरकज़ी मकाम था जिसके साथ काफ़ी ज़री ज़मीनें थीं और देहात वग़ैरह भी जुड़े हुए थे। यहाँ के बाशिंदे इंतहाई फासिक, फाजिर, शदीद तरीन काफिर, इंतहाई बदफितरत, बेहद बद किरदार थे। वो राहज़नी के आदी और सरेआम बुरे काम करने वाले थे। वो एक दूसरे को इन गुनाहों के इर्तिकाब से मना भी नहीं करते थे, यानी उनके आमाल इंतहाई बुरे थे। उन्होंने बेहयाई का एक नया काम शुरू कर रखा था जो उनसे पहले किसी इंसान ने न किया था, यानी उन्होंने अपनी नफसानी ख्वाहिशात मर्दों से पूरी करना शुरू कर दी थी और अपनी जायज़ ख्वाहिशात औरतों के ज़रिए से पूरी करने से रुक गए थे। हालांकि अल्लाह ताला ने मर्दों के लिए जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए औरतें पैदा की हैं, ये इन्हीं की ईजाद थी। इनसे पहले किसी ने ये काम न किया था। ये बात किसी और ने नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाई है कि तुमसे पहले अहले आलम में से किसी ने इस तरह का काम नहीं किया था। आज के दौर में लोग कहते हैं कि ये बीमारी विरासती बीमारी है, जेनेटिकल डिसीज़ है जो ट्रांसफ़र होती है, जो कि बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया है कि ये काम इन्होंने ईजाद किया था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें अल्लाह ताला की इबादत की दावत दी और उन्हें हराम कामों से और फहाशी और गलीज़ तरीन कामों से मना फरमाया, लेकिन उनकी गुमराही और सरकशी में इजाफ़ा होता ही चला गया। वो कुफ़र और गुनाहों में बदस्तूर मुलव्विस रहे। तब अल्लाह ताला ने उन पर वो अज़ाब नाजिल फरमाया जो उनके वहम गुमान में भी नहीं आ सकता था। अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया वालों के लिए इबरत बना दिया, जिससे दुनिया भर के लोगों को नसीहत हो गई। किस्सा कुछ यूँ है। हज़रत सदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हलाकत कौम में लूत के लिए जो फरिश्ते भेजे गए थे वो बड़े खूबसूरत इंसानों की शक्ल में ज़मीन पर आए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर पर उतरे थे। आपने उन्हें देखकर बड़ी इज्जत की। जल्दी जल्दी अपना बछड़ा लिया, उसको गर्म पत्थरों पर सेक कर तल कर हाजिर किया और ख़ुद भी उनके साथ दस्तरख्वान पर बैठ गए। आपकी बीवी साहिबा हज़रत सारा अलैहिस्सलाम खाने पिलाने के काम काज में लग गई। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने देखा कि ख़ुद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी इज़्ज़त में यानी उनके खिलाने की खिदमत में हैं, लेकिन वो फरिश्ते खाना नहीं खाते। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ खौफज़दा हो गए, क्योंकि उस ज़माने में जब दुश्मन घर आता था तो वो खाना नहीं खाता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खौफज़दा देखकर फरिश्तों ने कहा, आप खौफ न कीजिए। अब दहशत दूर करने के लिए असली वाक़या खोल दिया। हम कोई इंसान नहीं बल्कि फ़रिश्ते हैं, कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं कि उन्हें हलाक कर दें। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का डर और खौफ जाता रहा और उसे बशारत भी पहुँची तो हमसे कौम लूत के बारे में कहने सुनने लगे। यकीनन इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत तहम्मुल वाले, नरम दिल और अल्लाह ताला की तरफ झुकने वाले थे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्राहीम, इस ख्याल को छोड़ दे, तेरे रब का हुक्म आ पहुँचा है, उन पर ना लौटाया जाने वाला अजाब ज़रूर आने वाला है। मेहमानों के खाना ना खाने की वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में जो दहशत समाई थी, उनका हाल खुल जाने पर वो दूर हो गई। तो आपको हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की फ़िक्र लग गई। आपने कहा, उस बस्ती में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम भी मौजूद हैं, तो तुम उनको कैसे हलाक करोगे? फरिश्तों ने कहा कि हमें वहाँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की मौजूदगी का इल्म है,
اسے اور اس کے گھر والوں کو سوائے اس کی بیوی کے ہم بچا لیں گے۔ اب آپ کو اطمینان ہوا اور خاموش ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے ہی بردبار، بڑے ہی نرم دل تھے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ ان کی وجہ سے غمگین ہو گئے، دل ہی دل میں کڑھنے لگے اور کہنے لگے، آج کا دن بڑی مصیبت کا دن ہے۔ اس کی قوم دوڑتی ہوئی اس کے پاس آ پہنچی، وہ تو پہلے ہی سے بدکاریوں میں مبتلا تھی۔ لوط علیہ السلام نے کہا، اے قوم کے لوگوں، یہ ہیں میری بیٹیاں جو تمہارے لیے بہت پاکیزہ ہیں، اللہ سے ڈرو، مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، کیا تم میں ایک بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ انہوں نے جواب دیا، تو بخوبی جانتا ہے ہمیں تو تیری لڑکیوں کی کوئی حاجت ہی نہیں، تو ہماری اصلی چاہت سے بخوبی واقف ہے، لہٰذا ہمارے راستے سے ہٹ جا۔ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ فرشتے اپنا راز بتا کر وہاں سے چل دیے اور حضرت لوط علیہ السلام کے پاس ان کی زمین میں یا ان کے مکان میں پہنچے، خوبصورت لڑکوں کی شکل میں، تاکہ قوم لوط کی پوری طرح سے آزمائش ہو جائے۔ حضرت لوط علیہ السلام ان مہمانوں کو دیکھ کر قوم کی حالت سامنے رکھ کر سٹ پٹا گئے، دل ہی دل میں پیچ و تاب کھانے لگے کہ اگر انہیں مہمان بناتا ہوں تو ممکن ہے خبر پا کر لوگ چڑھ دوڑیں، اور اگر مہمان نہیں رکھتا تو یہ انہی کے ہاتھ پڑ جائیں گے۔ زبان سے بھی نکل گیا، آج کا دن بڑا ہیبت ناک دن ہے، قوم والی اپنی شرارت سے باز نہیں آئیں گے، مجھ میں ان کے مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں، کیا ہوگا؟ قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت لوط علیہ السلام اپنی زمین میں تھے کہ یہ فرشتے بصورت انسان آئے اور ان کے مہمان بنے، شرما شرمی انکار نہ کر سکے اور انہیں لے کر گھر کی طرف چل پڑے، راستے میں صرف اس نیت سے کہ یہ اب بھی واپس چلے جائیں۔ ان سے کہا، واللہ یہاں کے لوگوں سے زیادہ برے اور خبیث لوگ اور کہیں نہیں ہیں۔ کچھ دور جا کر بھی دوبارہ یہی عرض کیا، غرض گھر پہنچنے تک 4 بار آپ نے یہی کیا۔ فرشتوں کو اللہ کا حکم بھی یہی تھا کہ جب تک ان کے نبی ان کی برائی نہ بیان کر دیں انہیں ہلاک نہ کرنا۔ پھر وہ انہیں اپنے گھر لے گئے، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہونے دی، مگر آپ کی جو بیوی صاحبہ تھی، قوم سے ملی ہوئی تھی، اس کے ذریعے سے بات پھوٹ نکلی۔ اب کیا تھا، لوگ دوڑے بھاگے آ گئے، جسے دیکھو خوشیاں مناتا ہوا جلدی جلدی لپکتا ہوا چلا آ گیا۔ ان کی تو یہ بہت ہی بری خصلت ہو گئی تھی، اس سیاہ کاری کو انہوں نے گویا عادت بنا لیا تھا، یعنی پیغمبر کی موجودگی کے باوجود یہ لوگ دن دہاڑے کھلم کھلا خوشیاں مناتے ہوئے آئے کہ ہمیں ان لڑکوں سے اب بدفعلی کرنی ہوگی، یعنی ان کے اندر شرم و حیا بالکل ہی ختم ہو گئی تھی۔ اس وقت اللہ کے نبی انہیں نصیحت کرنے لگے کہ تم اس بدخصلت کو چھوڑو، اپنی خواہشیں عورتوں سے پوری کرو، یعنی اپنی بیویوں سے پوری کرو جو میری بیٹیاں ہیں، کیونکہ ہر نبی اپنی امت کا گویا باپ ہوتا ہے۔ قرآن کریم کی ایک اور آیت میں ہے، اس وقت انہوں نے کہا کہ ہم تو پہلے آپ کو منع کر چکے تھے کہ کسی کو اپنے ہاں ٹھہرایا نہ کرو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں سمجھایا، دنیا اور آخرت کی بھلائی انہیں سمجھائی اور کہا عورتیں ہی اس بات کے لیے موزوں ہیں، ان سے نکاح کر کر اپنی خواہش پوری کرو، یہی پاک کام ہے، مردوں کی طرف اس رغبت کی طرف سے نہ آؤ، اور خصوصاً یہ تو میرے مہمان ہیں، میری عزت کا تو خیال کرو، کیا تم میں ایک بھی سمجھدار آدمی نہیں ہے؟ کیونکہ انہوں نے فرمایا کہ میرے گھر میں یہ مہمان ہیں، آج اگر ہمارے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے، ڈرائنگ روم میں بٹھاتے ہیں ہم اسے، اس کی عزت افزائی کرتے ہیں، اس کی ضیافت کرتے ہیں، اگر ہمارے گھر کا کوئی بچہ ہی آ کر ان سے بے عزتی کی بات کر لے اور ان سے کوئی بدتمیزی کر دے تو ہمیں شرمندگی ہوتی ہے کہ ہمارے مہمان کے سامنے بے عزتی کر دی، ہمارے مہمان کی بے عزتی کر دی۔ تو یہاں پر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں مہمان آئے تھے اور ان کے مہمانوں سے بدتمیزی کر رہے تھے، انہوں نے کہا کچھ میرے مہمانوں کا ہی خیال کرو۔ ان سرکشوں نے کیا کہا کہ تجھے معلوم ہے ہمارا کیا ارادہ ہے، یعنی ہمارا ارادہ ان لڑکوں کے ساتھ ملنے کا ہے، پھر جھگڑا اور نصیحت بے سود ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جا، بات بڑھانے کا کیا فائدہ، ہمارے راستے میں رکاوٹ نہ بن۔
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔